बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना नदीम आवाज़ कोमी आपकी खिदमत में हाजिर है एक नए प्रोग्राम के साथ। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। जी मेरे प्यारे व्यूवर्स, आज मैं एक बहुत प्यारी शख्सियत के बारे में आपसे गपशप करूँगा। मेरे मुल्क का बहुत बड़ा नाम, बहुत बड़ी पहचान, बहुत बड़ा अदाकार, जिसने पाकिस्तान में तो अपनी पहचान बनाई, लेकिन उसने हमसाया मुल्क में भी अपनी बहुत यादें और बहुत मकाम बनाया। मैं बात कर रहा हूँ मोहतरम नसीम विक्की साहब के बारे में। नसीम विक्की फैसलाबाद में पैदा होते हैं उनकी, और तालीम भी इब्तदाई उन्होंने वहीं हासिल की, और उसके बाद अंदर जब फनकार हो तो वो तो फिर बाहर निकलने की कोशिश करता है। और मैं पहले भी आपसे कहता होता हूँ कि फन जो है, फनकार जो है, वो बनाया नहीं जाता, वो पैदाइशी होता है और वो उभर के सामने जरूर आता है अगर उसे मौका मिले। लेकिन जब हम छोटे थे या जवानी में आए, उस वक्त सहूलतें नहीं थी, उस वक्त पहचान बनानी पड़ती थी। लेकिन अब आपके हाथ में है, अब सोशल मीडिया का दौर है, अब आपको किसी की मिन्नत नहीं करनी पड़ती। अगर आपके अंदर फनकार मौजूद है तो आप खुद अपने आप को प्रेजेंट कर सकते हैं और अपनी पहचान बना सकते हैं। मैं किधर चला गया हूं, तो बात करते हैं नसीम विक्की साहब की। मैंने आपको बताया कि वो उनका ताल्लुक फैसलाबाद से है और फन उनके अंदर कूट कूट कर भरा हुआ था। तो वही फन उनको लेके लाहौर आया है, और लाहौर आके सन 2000 में वो लाहौर शिफ्ट कर जाते हैं अपने इस पैशन को लेके। तो वहाँ आके फिर उन्होंने कोशिश जारी की, क्योंकि मकाम बनाने के लिए मेहनत करनी पड़ती है, कोशिश करनी पड़ती है, और वो वक्त बहुत स्ट्रगल का था। उस वक्त सोशल मीडिया का दौर नहीं था। उस वक्त अपनी पहचान बनाने के लिए दिन रात मेहनत करनी पड़ती थी, नीचे सोना पड़ता था, भूखा रहना पड़ता था, परदेश परदेश होता है, गर्मी सर्दी को बर्दाश्त करना पड़ता था। तो उमर शरीफ साहब के साथ उन्होंने बहुत काम किया। मैं तो कहूँगा कि उमर शरीफ साहब ने उनको तराशा, उनके फन को निखारा, और इस तरह फिर इनका सिलसिला चलता रहा स्टेज का। स्टेज के साथ साथ फिर उन्होंने पीटीवी का टाइम था उस वक्त बहुत गोल्डन, तो पीटीवी से फैमिली फ्रंट का वो हिस्सा बने और अपनी पहचान बनाई, क्योंकि वो एक पक्का फनकार तो था। तो अपनी जगह बनाते गए वो नसीम विक्की साहब, उन्हें इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ी। लेकिन जब वो हमसाया मुल्क कॉमेडी शो के लिए गए हैं, तो फिर तो उन्होंने बेजा बेजा करा दी। वहां जाके उन्होंने अपने पाकिस्तान का नाम रोशन किया, अपने आप को रजिस्टर्ड करवाया, अपने आप को मनवाया कि पाकिस्तान से कोई आर्टिस्ट आया है और इस शो का हिस्सा बना है। ये कौन है? ये नसीम विक्की साहब है। तो ये कपिल शर्मा, क्या है कपिल शर्मा? ये सब उसको लाइन देने वाला कौन है? नसीम विक्की। ये कपिल शर्मा की जबान को चलाने वाला कौन है? नसीम विक्की। कपिल शर्मा जो अपने आप को कैश कर रहा है, किसको कैश कर रहा है? वो नसीम विक्की साहब को कैश कर रहा है। नसीम विक्की साहब की लाइनें बोल रहा है। नसीम विक्की साहब का हर प्रोग्राम उठाता है और उसको एज इट इज आगे पीछे करके पेश कर देता है। तो ये मेरे मुल्क का सरमाया नसीम विक्की साहब, जिनके बारे में मैं आपसे बात कर रहा हूं, उन्हें कौन नहीं पहचानता? उन्हें सारी दुनिया जानती है कि वो पाकिस्तान का एक रोशन सितारा है। स्टेज की दुनिया के लिए उन्होंने बेपनाह खिदमत सर अंजाम दी। नसीम विक्की सिर्फ फनकार नहीं है, नसीम विक्की डायरेक्टर, मुसन्निफ, ये क्वालिटीज उनमें कूट कूट कर भरी हुई हैं। वो एक लाइन उठाते हैं और पूरा स्टेज प्ले पेश कर देते हैं, और इस वक्त स्टेज की दुनिया पे छाए हुए हैं, राज कर रहे हैं। वो वाहिद बंदा है जो अब भी बेपनाह मेहनत कर रहा है स्टेज के लिए। जब ये पिछले दिनों में अज़मा बुखारी साहिबा ने एक स्टैंड लिया कि वल्गैरिटी को खत्म करना चाहिए स्टेज से, उनकी कोशिशें रंग ले आई
اور اب سٹیج ہمارا بہت صاف ستھرا ہو گیا ہے، اور اس کے لیے جو مین خدمات ہیں وہ میرے پیارے نسیم وکی کی ہیں۔ نسیم وکی کے ذہن میں ایک چیز آ گئی اور انہوں نے ٹوٹل ٹرینڈ چینج کر دیا سٹیج کا۔ انہوں نے پرانے اپنے گانے جو ہیں فلمی ان کو پروموٹ کیا، ان کو نکالا اور ان پہ اب اداکاروں کو پرفارم کروا رہے ہیں اور خود بھی پرفارم کر رہے ہیں۔ بہت اچھا لگ رہا ہے کہ وہ جب پرفارم کرتے ہیں گانوں پہ اپنی ہیروئنس کے ساتھ تو بہت اچھا لگتا ہے، اور مدھر موسیقی وہ بھی سننے کو ملتی ہے۔ شکر الحمدللہ کہ گجراوے سے ہمیں نجات ملی، اس گندے کلچر سے نجات ملی، اور اب میڈم نور جہاں جی کی مدھر آواز سننے کو ملتی ہے، ان کے سریلے سانگ جن پہ وہ پرفارمنسز کرواتی ہیں سٹیج پہ وہ سننے کو ملتی ہیں، تو بہت اچھا لگتا ہے۔ گڈ لک نسیم وکی صاحب، میں اپریشیٹ کرتا ہوں اور آپ کو سلیوٹ پیش کرتا ہوں کہ آپ نے بہت اچھا کام کیا۔ جبکہ سٹیج بالکل ختم ہونے جا رہا تھا، سٹیج پہ بہت غلط سسٹم شروع ہو گیا تھا، لیکن اداکاروں کی مجبوری تھی کہ انہوں نے اپنے پیٹ پالنے کے لیے کام کرنا تھا، ان کی مجبوری تھی، جو ان کو کہا جاتا تھا، جو پروڈیوسر ڈائریکٹر کہتا تھا وہ بیچارے پرفارم کرتے تھے، لیکن عظمہ بخاری صاحبہ نے بہت اچھا سٹینڈ لیا اور سٹیج کو بہت صاف ستھرا کیا۔ اب بھی تو پبلک آ رہی ہے، اب بھی تو شوز پیک جا رہے ہیں، تو یہی قدم پہلے اٹھا لیا جاتا تو اب تک پتہ نہیں ہمارا سٹیج کہاں ہوتا۔ ہمارا سٹیج اور ہمارا ٹی وی پوری دنیا میں پاکستان کی پہچان ہے، کیونکہ ہمارے سٹیج اداکار پوری دنیا میں راج کر رہے ہیں۔ تو نسیم وکی صاحب بھی ان میں سے ایک ہیں، بہت لکی اداکار ہیں، اور سٹیج کے ٹی وی اور فلم تینوں میڈیم پہ چھائے ہوئے ہیں۔ لہندہ پنجاب اور چردہ پنجاب کے فلموں کا بھی حصہ بنے اور بڑا خوبصورت کام کیا انہوں نے، اور لوگوں سے تعریف بٹوری، لیکن وہ اپنا فل ٹائم جو ہے وہ سٹیج کو دے رہے ہیں اور ٹی وی کو دے رہے ہیں۔ فلم بھی ساتھ ساتھ کر رہے ہیں کیونکہ ان کے پاس اور ایکٹیویٹیز کے لیے کام نہیں ہے، کیونکہ وہ بندہ سٹیج کو صاف کرنے میں سیر فہرست ہے اور اپنی ٹیم کو لے کے چل رہے ہیں۔ کبھی انہوں نے تماثیل کو سنبھالا ہوتا ہے، اور آج کل وہ محفل کو لے کے چل رہے ہیں اور محفل کو انہوں نے سنبھالا ہے، محفل میں جان ڈالی ہے محفل تھیٹر میں، اور ان لوگ پبلک آ رہی ہے، دھڑا دھڑ آ رہی ہے اور ان کے ڈراموں کو پسند کر رہی ہے، کیونکہ نسیم وکی صاحب بہت صاف ستھرا کام کر رہے ہیں اور اداکاروں سے کام کروا رہے ہیں۔ یہ واحد بندہ ہے نسیم وکی جو اپنے کام کرنے والے ساتھی فنکاروں کو اپریشیٹ کرتے ہیں اچھا کام کرنے پہ۔ اگر کوئی اچھا کام کر رہا ہے تو اپنے دل میں کبھی نہیں رکھتے ہیں، اس کے منہ پہ اور سب کے سامنے اس کی تعریف کرتے ہیں، تو یہ بہت بڑی بات ہے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ نسیم وکی صاحب، اللہ آپ کو خوش رکھے، سلامت رہیں، آباد شاد رہیں اور اسی طرح فن کی خدمت کرتے رہیں۔ تو ناظرین، انہوں نے شادی بھی اپنی کو آرٹسٹ فلم اور سٹیج کی اداکارہ، بہت بڑا نام، لیکن انہوں نے خیر بات کہہ دیا تھا، چاندنی بیگم، ان سے انہوں نے شادی کی اور اب وہ ہاؤس وائف کی خدمات سر انجام دے رہی ہیں، اپنے بچوں اور اپنے میاں کی بھرپور خدمت کر رہی ہیں۔ کیونکہ میں دیکھتا رہتا ہوں کہ نسیم وکی صاحب کے گھر میں بہت محفلیں ہوتی ہیں، اداکاروں کے کھانے ہو رہے ہوتے ہیں اور سب لوگ اکٹھے ہوتے ہیں اور موج مستی ہو رہی ہوتی ہے۔ میں بہت خوش ہوتا ہوں وہ دیکھ کے۔ وکی صاحب، میں آپ کا ہر ولاگ دیکھتا ہوں اور بہت انجوائے کرتا ہوں کہ میرا پیارا بھائی کتنا اچھا کام کر رہا ہے اور سب کو ساتھ لے کے چل رہا ہے، اور جو دعوتیں ہوتی ہیں میرے منہ میں اس وقت پانی آ جاتا ہے، کیونکہ میری بھابھی بہت اچھے کھانے پکاتی ہوں گی، جس طرح آپ کا وسیع دسترخوان ہوتا ہے اور سب آرٹسٹ آپ کے ساتھ بیٹھ کے کھا رہے ہوتے ہیں۔ کاش کبھی میں بھی اس کا حصہ بنوں گا انشاءاللہ۔ نسیم وکی، آپ کو اللہ پاک سلامت رکھے، خوش رہیں، آباد رہیں۔ میرا ایک چھوٹا سا یہ نذرانہ، یہ تحفہ جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں، اسے قبول کیجئے گا، اپریشیٹ کیجئے گا اور اپنے اس بھائی، اداکار بھائی ندیم عباس قومی کو ڈھیروں دعائیں دیجئے گا۔ بہت شکریہ۔ جی تو ناظرین،
آج میں اپنے اس لیجنڈری آرٹسٹ نسیم وکی صاحب کو ایک چھوٹا سا ٹریبیوٹ پیش کرنا چاہتا تھا، تو میں نے کیا ہے، ان کی نظر کی ہے، اور امید کروں گا کہ وہ اس کو پسند کریں گے اور آپ لوگ بھی اس کو پسند کریں گے۔ اگر میرا یہ پروگرام آپ کو اچھا لگے تو اس سے لائک کیجئے گا، کامنٹس کیجئے گا، اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا، اور اپنے پیاروں میں اسے شیئر کیجئے گا۔ آپ کا اپنا ندیم واصف قومی اب آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ رب راکھا۔